اگر رمضان مبارک ہو تو رمضان مبارک کے لیے چاند دیکھنے کے لیے جب مولوی صاحب سے بتانا ہوتا ہے کہ مولوی صاحب چاند نظر آ گیا ہے تو عید کا اعلان کر دیجیے. جب مولوی صاحب کے پاس ایک پن آ رہا ہے تو مولوی صاحب سے فرماتا ہے, کہتا ہے مولوی صاحب سے اعلان کر دیجیے, صبح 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 جنگل ہے مولوی صاحب پہلے سے پوچھیں گے انہیں اپنی آنکھوں سے چاند کو دیکھا ہوتا ہے نہیں. پھر دوسرا مزہ آئے مولوی صاحب گزرے کا دروازہ کھڑا کھائے کہ مولوی صاحب سے اعلان کر دے عید ہوگی ہو تو مولوی صاحب کہیں گے آپ نے چاند کو دیکھا ہے کہے گا نہیں. اگر تیسرا مزہ آتا ہے تو کہتا ہے مولوی صاحب نے اپنی آنکھوں کے ساتھ چاند کو بھی دیکھا ہے اس کی اعلان کر دیجیے عید ہوگی تو میرے علی شاہ احمد رضی اللہ علی فرما کے میں اسی طرح جب میرے نبی علیہ السلام السلام آئے تو اللہ کریم علی حضرت آدم علیہ السلام السلام سے دنیا میں لے جا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام السلام نے اذان فرمائی جب اشہد ان محمد رسول اللہ تعالی جب حضور علیہ السلام السلام کا نام اس میں خطابی آیا تو فرمایا حضرت آدم علیہ السلام السلام نے غور سے عرض کی کہ مولا کون ہے اللہ کے پہلے بھی آسمان میں بھی سنا تھا کہ محمد رسول اللہ میرے نبی کا میرے اللہ کا آخری نبی ہے. تو پھر جب یہ پتا چلا چلا کہ حضور علیہ السلام السلام آخری نبی ہے تو آج اگر کوئی چار چودہ سو سال سال کوئی کانا آ کے کہے کہ ارے ارے میں نبی نبی سب سے کہے اپنے عقیدے کی شان کو سمجھیے, اسلام کی شان کو سمجھیے کہ کون ہے کون ہے نبی نبی. ہم اگر کوئی عمل نہیں کر سکتے لیکن اتنا تو ہونا چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے سینے میں ہونی چاہیے.